اور 25 رجب کو سید غیور صابر اور دیگر ساتھیں اسی امام بارگاہ میں خطاب فرمائیں گے. تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. تشریف لاتے ہیں جناب قاضی وسیم عباس اور ان کے بعد جناب محسن عباس رکن اور ان کے بعد جناب جابر عباس قیام. Yeah.
یقیناً بکان حیدر ہے. جڑے چار پانچ چوک کی نہیں بیٹھے بول لو سر جی, نہ بولنا کوئی بہادری نہیں ہوگی. شاہ جی ابو آتے سہارے تو شاگرد دے جاتے ہیں Oh!
نہیں لبنی اور نویں سیٹ ہے اج میں ہاں جی نویں سیٹ ہے میری گل سنو اج تک میں کوئی گل نہ ظہور دی پڑھی ہے نہ علی علیہ السلام دی آمد دی پڑھی ہے اج میں 13 رجب دی منظر دی ماحول دی اکاسی بیا کرے نا میں کو ایویں لگدا ہے Gotta die!
نہ آئی میں ممنوع نہ کروں کہ امام مرتضی بھی مشکل کشا ہے کہ مشکل کشا دی ماں بھی مشکل یاد ہے تم ہو جائے چرچا کہ مشکل کشا دی ماں بھی لیکن اللہ دے احسان دا بدلا احسان
ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦੇ ਸ਼ਾਗਰ ਦੇ ਗੁਜਾਰ ਜਗੇ ਲਾਲਾ ਮੁਰਦਾ ਮੁਰਦਾ ਦਾ ਮਜਲ ਸੁਣਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਸਰਾਇਕੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਰਾਇਕੀ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਚ ਨਾ ਉਰਦੂ ਵਿੱਚ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕੱਲ ਛੋੜੇ ਸਰਦਾਰ ਕਰੇ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਬੀ ਤੇ ਅਲੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜੇ ਹਲ ਨਾ ਬੰਦੇ ਬੋਲਦਾ ਹੁੰਦੀ
پڑھ کے غلط پڑھا اگلی مجلس کے لحاظ میں جنہ کتاب میں پڑھا کہتا شاہ جی مرشد قدرت صاحب ابراہیم علیہ السلام دعا کی تھی علی نا آدم علیہ السلام دعا کی تھی عیسیٰ علیہ السلام دعا کی تھی اسماعیل علیہ السلام دعا کی تھی ملتان علیہ آدم علیہ نبی لیکن موسیٰ کلیم اللہ علی پوچھا تھا علی علیہ السلام فرمایا اے اللہ نبی میں علی علیہ السلام جناب موسیٰ علی علیہ پاس لے کے موسیٰ فرمایا میرا بھی سلام
داد دیتی ہے بھلے کوئی لالچ نہیں بھلے کوئی تما نہیں تے میں کوئی داد جڑی میں کیتی اپنی محنت دی کیتی شرم دے بلا کے نہ کیتی داد میں اپنی محنت دی کیتی ہے تساں داد دیتی ہے شرم بس دے لو تیری وجہ تو اگلا شعر بھی پڑھدا بیوی آ گئی ہے خدا Yeah.
ਮੁਲੇ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਸੀਦਾ ਹੈ ਬਣ ਪੜਾ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਸਾਕੇ شروع ہوگا دس اور گیارہ شعبان 25 رجب امام